Papa YouTube family, welcome back to my channel. इस वक्त बहुत भूख लग रही है. So before मैं सूरत की तरफ हम जा रहे थे, रास्ते में एक दुकान बहुत ही मशहूर रेस्टोरेंट है जो वापी में है, सिगड़ी नाम है इसका, और इस दुकान का मैं एड्रेस डाल देता हूँ. यहाँ पे शेफ बहुत प्यार से हमारे लिए खाना बना रहे हैं. ऑफकोर्स हंग वाटर इज़ अवेलेबल हेयर, एंड जैसा कि आप देख रहे हैं बिल्कुल पूरा अखा बकरा बना हुआ है. और इस वक्त बहुत भूख लग रही है क्योंकि बॉम्बे से हम निकले हुए हैं, और रास्ते में ऐसी जगह पर रुककर खाना, एग्जॉटिक खाना खाना मुझे बहुत अच्छा लगता है. डेफिनेटली थोड़ी बहुत डाइटिंग भी कर लेता हूँ, डजंट मैटर. सो यू कैन स्टिल ईट दिस फूड एंड यू कैन स्टिल हैव सिक्स पैक. सो इफ यू डोंट नो, नाउ यू नो. बाय. अभी घुमाएंगे तो पूरा आ जाएगा. What an amazing! जितने लोगों को लैम्ब पसंद है, बहुत ही स्पाइसी, ये खा सकते हैं. और बहुत ही फेवरेट रेस्टोरेंट है मेरा, वापी में है. और कितने साल हो गए इस? पाँच साल हो गए हैं. ही इज़ द ओनर. सो आई मस्ट से रात भर इनका स्टाफ सोया नहीं है. मुझे इन्होंने पूछा आप क्या खाएंगे, मैंने बोला कि बहुत दिन से पूरा बकरा नहीं खाया. तो कितना टाइम लगा? छः घंटे. और ये सूरत से आए हैं यहाँ पर? पूरी रात जाके सूरत से आए. तो पूरी रात जागे और दरगाह में बेचारे नमाज पढ़ के सो गए, और हमारे लिए खाना बना रहे हैं साहिल खान टीम के लिए. और होपफुली जितने लोग भी वापी के आसपास हैं, आई रिकमेंड दिस प्लेस हाईली, बिकॉज ऐसा खाना बॉम्बे में मिलना बड़ा मुश्किल है. सो आई एम वेरी हंग्री राइट नाउ. अब देखते हैं और खाने में क्या क्या आता है. हाँ बस कोई भी हो, मैंगो मैन. ऑलराइट, सो आप देख रहे हैं हम लोग वापी में हैं, और जैसा कि आप लोगों ने देखा कि सिगड़ी में बहुत ही अमेजिंग खाना मिलता है. और लस्सी देखिए, ये पूरे घर के लिए है. लेकिन नॉर्मली ये लस्सी इस वक्त मैं निकाल रहा हूँ विवेक के लिए. एक पी लेता हूँ, रहा नहीं गया. सो मैंगो लस्सी और लस्सी. और इस वक्त बहुत कुछ खाने के लिए है, इनसे रहा नहीं गया, स्टार्ट कर लिया इन्होंने. सूरज, बहुत सारा प्यार ऑलवेज, लाइक ऑलवेज. पहले तो आप इनको मिले, बहुत बहुत गलत जगह पे हम लोग मिल रहे हैं इस वक्त. बहुत बहुत गलत जगह हम लोग, मैं आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ. आई वॉन्ट यू टू मीट. सर आप ही बताइए अपनी हिस्ट्री, क्यों आपने सूरत में खोला? जी एयर फिटनेस सूरत में ओपन हुआ है. जी सूरत में एयर फिटनेस को काम करना था जी, और एक बहुत अच्छा क्रॉसफिट जिम दिया है हम लोगों ने सूरत में. और ये आपकी कितनी ब्रांच हो गई? ये हमारी एट्थ है. माशाल्लाह, वेरी नाइस. आई वेरी वेरी हैप्पी. जिस तरह से ये पूरा आप जिस तरह से कन्वर्ट कर रहे हैं, एब्सोल्युटली स्टनिंग. ओके, सो आप लोग देख रहे हैं एआर फिटनेस इस वक्त, और ये हमारे ओनर्स लोग हैं. ये
میں پیچھے آ جاتا ہوں جو میں نہیں ہوں. سو بٹ ایبسولوٹلی سٹننگ. سورت کے لیے تو بہت ہی بڑا گفٹ ہے. 12,000 اسکوائر فیٹ, دیٹس اے لاٹ مین, دیٹس اے لاٹ. سو بہت میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں کیونکہ مجھے لگا نہیں تھا اتنا بڑا جم ہوگا ایکچولی, یو نو. اب کیونکہ ہم لوگ بلاگ کر رہے ہیں, میں چاہتا تھا کہ آپ لوگ اس جرنی کا بھی حصہ ہوں. بتائیے کہ آئیڈیا کیسے آیا یہ جم کا اور یہ جگہ کیسے ملی. ہاؤ یو گائز, آپ لوگ, یہ آٹھواں جم ہے اپنا, اس سے پہلے بھی ہم کئی بار ایسوسیٹ ہو چکے ہیں. سو یہ جم کھولنے کا کیا مطلب, کیسے, سورت ہی کیوں؟ سورت میں پہلے ہم لوگ کام کر چکے ہیں ایسوسیٹ ہو کے, ٹی جی بی کے ساتھ اور بھی بہت ساری چیزوں کے ساتھ جہاں پہ جم بنایا ہے ہم نے لوگوں کے لیے. اور یہاں کا کریز جب دیکھا لوگوں کو کہ فٹنس تو چاہیے سب کو لیکن وہ پراپر ایجوکیشن نہیں ہے. جب سمجھ میں آئے کہ لوگوں کو بہت ضرورت ہے, دے وانٹ ٹو اسپینڈ, پر ان کو وہ پرٹیکولر ویسا ایجوکیشن چاہیے, فٹنس کو لے کے ایجوکیٹ کرنا ضروری ہے. تو اس کے کارن پھر ہم لوگ نے سوچا کہ چلو احمد آباد ہو گیا, بھاو نگر ہو گیا, ابھی ہم سورت چلتے ہیں. سر بھاو نگر میں ہم لوگ ساتھ میں تھے. بھاو نگر واز اے بیوٹیفل پراپرٹی. واٹ ڈو یو تھنک باجی, ہاؤ از یور ایکسپیرینس ان کے ساتھ؟ تو ابھی آپ کا ایسوسیشن کافی. میرا ایکسپیرینس ان کے ساتھ ایسا ہے کہ ابھی نینکو اسمال بردر, یس, اور ہم لوگ ایم پی سے اسٹارٹ کیا ہے. ایم پی سے اب ہم لوگ جو پہنچے ہیں یہاں تک پہنچے ہیں. ایبسولوٹلی. تو آپ کو کیا دکھتا ہے, فیوچر کیا دکھ رہا ہے فٹنس کا, یا آپ کی جم چین ماشاء اللہ 8 جم ہو گئے ہیں بہت کم سمے میں ہو گیا, سو کیا لگ رہا ہے آگے, کیا فیوچر؟ جم فٹنس انڈسٹری بوم ہے ابھی. جی فٹنس انڈسٹری بوم ہے, اس لیے اچھا سے اچھا رہے گا. آپ کے اور آگے کے کچھ پلانس؟ بالکل ہیں. ساحل سر, ابھی آپ نے نیچے ایک بات بولا کہ آپ نے باڈی بنائی ود آؤٹ, جہاں فین بھی نہیں ہوتے تھے. رنکو اینڈ ابھی نے بھی جم اسٹارٹ کیا ہے, جو جم آج یہاں تک کی پروگزی ود آؤٹ فین والی جم سے انہوں نے اسٹارٹ کیا. دونوں بہت ہارڈ ورک لوگ ہیں. اینڈ آئی تھنک دیکھیے ہارڈ ورک کے علاوہ کوئی چانس ہی نہیں, چانس ہی نہیں. جو ہارڈ ورک کرے گا وہ پروگرس کرے گا. بیوٹیفل پراپرٹی. آل رائٹ, سو سورت والوں کے لیے گڈ نیوز ناؤ, اینڈ اف یو ڈونٹ نو ناؤ یو نو. ون لائف بیبی, ون لائف. All right, so had a great event. بہت ہی زیادہ پیار ہمیشہ ملتا ہے مجھے گجرات سے, سورت سے اسپیشلی. سو میں تو دکھ رہا ہوں میری ہارڈ ورک ایک دن کی ہے, لیکن اصلی ہیرو وہ ہیں جنہوں نے اے آر فٹنس کو پیسے لگائے, ہارڈ ورک لگایا, محنت کی, اینڈ اتنے سارے ایموشنز جڑے ہوئے ہیں, یو نو آل دیز پیپل. اسی لیے مجھے ایسا لگا کہ شاید جتنے لوگ بھی اب ایونٹ میں جاتے ہیں, ہم کو ان ایونٹ میں جو لوگ ہم کو بلاتے ہیں ان کو مہتوپورن دینا چاہیے, بیکاز ہماری بھیڑ میں جو جم کے اونرز ہوتے ہیں, جو جم کے فائنانسز ہوتے ہیں, جو جم کے ایسوسیٹ ہوتے ہیں, کیونکہ ہم جب جاتے ہیں تو شاید ان کو لائم لائٹ نہیں ملتی ہے, وہ عزت نہیں ملتی ہے. میں چاہتا ہوں اس بلاگ سے, اس ایپیسوڈ سے اس چیز کو کوشش کروں کہ ہر بار میکسیمم میں جس ایونٹ پہ جاؤں اس ایونٹ کے پیچھے کے جو لوگ ہیں, جو اصلی ہیروز ہیں, ان کو بھی آپ کو دکھا پاؤں, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اب آپ دیکھتے ہیں میں ایونٹ پہ جاتا ہوں, بہت سارے لوگوں کو ملتا ہوں بہت, لیکن ان لوگ نے بہت سارے پیسے لگائے ہوئے ہیں, بہت سارا کسی کی ایموشنز جڑی ہوئی ہے. سو آئی وانٹ یو آل ٹو نو دیٹ اٹس کوئی بھی آدمی اکیلا کچھ نہیں کر سکتا, وی آل نیڈ اے ٹیم, لائک آئی ہیو اے ٹیم. سو ہر آدمی کی جو اپنا اسٹرینتھ ہوتا ہے وہ اس کی ٹیم ہوتی ہے. اینڈ اف یو ڈونٹ نو ناؤ یو نو. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ایپیسوڈ. اگر کچھ اور شوٹ ہوگا تو وہ کر کے آپ کو دکھا دوں گا. ون لائف.
फाइनली बैक टू मुंबई, घर पे आ गए हैं, पूरी टीम यहाँ आ चुकी है। बाय द वे एक बहुत अच्छा मैसेज था, वैंडरिंग माइंड्स के नाम पे एक बहुत ही अच्छा यूट्यूब चैनल है, वेबसाइट है उनका। मैंने गोवा का एपिसोड बनाया था, उसमें उनके शॉर्ट्स कुछ इस्तेमाल किए, इट्स ब्यूटीफुल, दे शूट वेरी वेल। उनका डिटेल और लिंक सब नीचे डाल देता हूँ, जिन लोगों को चाहिए आप बेस्ट क्वालिटी फुटेज उससे ले सकते हैं। सो होपफुली यू गाइज हैव लाइक दिस एपिसोड, जितना कुछ शूट कर सके, क्योंकि बहुत बारिश हो रही थी, जितना कुछ शूट कर सके किए, और जितना कुछ नहीं कर पाए वो सब आप लोगों ने इंस्टाग्राम की स्टोरी पर देखा होगा। वेरी टायर्ड नाउ, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह।